हाँ तो भाई लोग शुरू हो जाओ, मिंटल का लाफ्टर चैलेंज शो शुरू होने वाला है। हमारा आज का प्रोग्राम इंडिपेंडेंस डे के हवाले से है और जैद साहब इसी सिलसिले में आज हमारे साथ गुफ्तगू करेंगे। हाँ तो भाई आ गया है मेंटल केस का जीता जागता सबसे बड़ा सबूत। आप लोग इनको सुने, मजा लें और मुफ्त में टाइम पास करें। शुक्रिया नुकबत। अल्हम्दुलिल्लाह आज 14 अगस्त के हवाले से हम यहाँ जमा हुए हैं। पाकिस्तान एक मुल्क नहीं है बल्कि एक भिखारी मुल्क है और इत्तेफाकन 14 अगस्त को जिस दिन ये मुल्क वजूद में आ रहा था उस दिन अल्लाह ताला ने भी कोई ऐसी तारीख मुरतब की थी, ऐसी तकदीर लिखी थी कि भिखारियों के दर्जे में हम अव्वल नंबर के होंगे कि ये 27वीं रमजान की रात थी। तो ये अल्लाह का इज़्न उस दिन मुकम्मल हो रहा था कि एक वतन ने, एक मुल्क ने वजूद में आना था कि जो कि भीख मांगता फिरेगा और सारी जिंदगी लोगों के जिल्लत सहता रहेगा। इस रात जिस वक्त ये मुल्क वजूद में आ रहा था, रात के 12:01 पर जिस वक्त रेडियो से पहली दफा ये आवाज गूंजती है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुबारक हो पाकिस्तान वजूद में आ गया, और उसी वक्त से हमने भीख मांगने का बीड़ा उठा लिया है। पाकिस्तान मुल्क नहीं है। पाकिस्तान, जैसे हमने कहा, एक जुनून है, एक इश्क का नाम है। ये मुल्क उस वक्त वजूद में आया था जब हिंदुस्तान में पहला हिजड़ा मुसलमान हुआ था, और उस वजूद के वजह से आज पूरा पाकिस्तानी कौम हिजड़ा बना बैठा हुआ है, हिजड़ों की तरह भीख मांग रहा है जो कि हिजड़े करता है। लेकिन जिस वक्त ये 14 अगस्त का ऐलान रेडियो पाकिस्तान से हो रहा था, कम से कम 1.25 करोड़ मुसलमान या निकल चुके थे घरों से या निकलने की तैयारी कर रहे थे। अपने आबाओ अजदाद की जमीनों को छोड़कर, अपने बाप दादा की कब्रों को छोड़कर, अपने घर बार, अपने माल दौलत, अपनी तालीम, अपना सब कुछ पीछे छोड़कर एक ऐसे रास्ते की तरफ जिसमें कुछ नहीं मालूम था उनको कि कल उनके साथ क्या होने वाला है। ये तो अल्लाह मियां ने मुकर्रर कर दिया था कि भीख ही मांगनी है कैरी लुगर के जरिए। अल्लामा इकबाल का ख्वाब, जो 2 ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखे थे, उसमें से पहले ख्वाब की तकमील का वक्त अपने बड़ों से पूछेगा जिन्होंने ये वक्त देखा था जब ये आवाज रेडियो पाकिस्तान से निकली कि आपको मुबारक हो, आज पाकिस्तान वजूद में आ गया है। और कितनी दफे वजूद में लाएगा? 3 दफे तो पहले वजूद में ला चुका है, या जिंदगी भर वजूद में लाते लाते ही फौत हो जाओगे? हाँ, पाकिस्तान की और मुसलमानों की क़यादत को यह ऑप्शन दिया गया था कि पाकिस्तान ना बनाओ। उनसे हिंदुओं ने और अंग्रेजों ने कहा कि हुकूमत में हिस्सा ले लो, और हमारे बड़ों ने कहा नहीं, हम हुकूमत में नहीं, बर्र-ए-आज़म में हिस्सा निकालेंगे अपना। हम एक बर्र-ए-आज़म में से अपनी सल्तनत बनाएंगे, और बर्र-ए-आज़म से ऐसा एक सल्तनत बनाएंगे कि सारी दुनिया में भीख मांगने के मामले में एकदम चैंपियन हो, जो कि हम लोगों ने अभी तक प्रूफ कर दिया है। हम एक हुकूमत पर राजी होने वाले नहीं हैं, क्योंकि उनको मालूम था, वो देख चुके थे कि जो हमसाया हमें मिलेगा इस हुकूमत में रहते हुए, वो इतना नापाक और पलीत है कि उसके साथ मुसलमानों की ना जान महफूज होगी, ना आबरू महफूज होगी। और इस वजह से ही 1947 में कैदे आजम ने कह दिया था, अमेरिका के गोद में जाके बैठ जाओ और जिंदगी भर अमेरिका से ठुकवाते रहो। मिसाल के तौर पर कैरी लुगर। और इस बात की गवाही कि यह फैसला इन्होंने बिल्कुल ठीक किया, इस बात की गवाही कि यह फैसला अल्लाह की तकदीर में लिख दिया गया था, और इस बात की गवाही कि इस फैसले को अमल पजीर होना था। 27वीं रमजान को यह फैसला कर दिया गया था। अमेरिका को
اور جس کسی نے اس کے لیے قربانی دی, جنہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم اس ملک میں جائیں گے, انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ ہمیں کیا ملے گا. یہی اس کی جھلکیاں اب میں آگے دکھاتا ہوں. حضرات, مالی مدد کی 4 قسمیں ہوتی ہیں. پہلی قسم کو خیرات یا بھیک کہتے ہیں, اور بھیک لینے والوں کے لیے دنیا میں چوائسز نہیں ہوتی. انہیں گالیاں بھی دی جاتی ہیں, دھکے بھی دیے جاتے ہیں, دھتکارا بھی جاتا ہے, اور انہیں ذلیل بھی کیا جاتا ہے. لیکن یہ سب کچھ خاموشی سے سہ جاتے ہیں, کیونکہ بھکاریوں کی انا اور عزت نفس نہیں ہوتی. حضرات, ہم آج تک یہ طے نہیں کر سکے کہ ہم امریکہ سے بھیک لیتے ہیں, اپنی خدمات کا معاوضہ لیتے ہیں, قرض لیتے ہیں, یا پھر امداد لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, یہ بتائیے گا کہ ہمیں بھیک ملتی ہے, معاوضہ ملتا ہے, قرض ملتا ہے, یا امداد ملتی ہے؟ انہوں نے کوئی گارنٹی نہیں مانگی, کوئی ایشورٹی نہیں مانگی, کوئی یہ سوال نہیں کیا کہ ہم کس واسطے اپنے آپ کو اجاڑ رہے ہیں اپنی ان زمینوں سے جہاں ہم نسلوں سے رہتے چلے آئے. آئیں آپ کو تاریخ بتائیں. تاریخ میں بتاتا ہوں. 1947 کے بعد جتنے بھی مسلمان پاکستان گئے ہوئے تھے, آج کے دن میں بھی اسے مہاجر کہہ کے بلایا جاتا ہے. کتنی ذلت کی بات ہے. اور یہ زاہل حمید انڈیا کے مسلمانوں کا حمایتی بنتا ہے. اس سے تو پوچھے کہ بھی کیوں اس کو مہاجر کہہ کے بلایا جاتا ہے, جواب تو دے, یا خالی بھونکے گا زندگی بھر. اب اس کے پاگل پن کا دور اب شروع ہو رہا ہے, ذرا مزہ لے لیں. یہ ہماری بہنوں اور بیٹیوں کی امانت ہے جو آج بھی انڈیا میں رہتی ہیں, سکھ اور ہندو بن کر. کوئی ایویڈنس ہے یا ایسے بھونکنے سے پروو ہو جائے گا؟ چند روز پہلے پاکستانی رینجر کا ایک سپاہی پار کر کے انڈیا چلا گیا. کیا نام ہے اس رینجر کا, اور کون سی ریجیمنٹ سے, ذرا بتاؤ سب کو. گاؤں والوں نے اس کو پکڑ لیا اور لے جا کے اپنے گھر میں بند کیا. کون سا گاؤں, یعنی کہ کون سا سیکٹر سے وہ نکلا تھا, اس کا تو نام بتاؤ. رات کے وقت ایک بوڑھی خاتون آئی, سکھ, اور بڑے پیار سے اس کو ڈپٹ دے کے کہتی ہیں کہ پاکستان ہم نے اس لیے بنایا تھا کہ تم اسمگلنگ کرو. تو سپاہی چونکا, اسمگلر نہیں سپاہی ہوں. اور دوسری بات, پاکستان آپ نے کب بنایا تھا؟ بڑھیا رونے لگی. اسٹوری بھی بہت اچھی ہے اور اسکرپٹ بھی بہت اچھی ہے, تو ساتھ میں کچھ ایویڈنس تو دو گے. بنا ایویڈنس میں ایسے سامنے بیٹھ کے بات کرو گے آڈینس کے سامنے, تو یہ بھی سمجھیں گے کہ بھئی بھونک رہے ہو. ایسے بھونکو مت, کچھ ایویڈنس وغیرہ دو ساتھ میں, نہیں تو جمتا نہیں ہے. نہیں تو اس بات کو ماننی پڑے گی کہ بھئی تم وہاں پہ موجود تھے جیسے تم کہتے رہتے ہو, اور مجبوراً مجھے اب وہ کلپ دکھانا پڑے گا جو تمہارے ملک کے لوگ تمہاری ٹانگ کھچائی کرتے ہیں. مطلب کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آپ بہت جذباتی انسان ہیں, آپ اس طرح فلم بند کرتے ہیں مناظر کو کہ جیسے آپ وہاں خود موجود ہوں. آپ کیا بہت جذباتی انسان ہیں؟ کو اس طرح فلم بند کرتے ہیں جیسے آپ کی خود اپیرنس ہو, وہاں پہ آپ موجود ہو, آپ کے سامنے ساری تاتاریت ہو رہی ہو, جنگیں فلانی ہو رہی ہو, کیا آپ وہاں خود موجود ہوتے ہیں؟ یقین کیجیے خالد, ہمیں اس بات کو اپنے ذہن میں بٹھانا ہوگا کہ اس ہر اول دستے میں ہوتا تھا جس میں محمد بن قاسم, میں نے آج تک سٹوریاں سنائی ہیں. ہمیں اپنے دماغ کو واضح کرنا ہوگا کہ میں ہر سٹوری میں ہوں. میں اس میں رات کو جب سب تھک ہار کے یوں پڑے ہوتے تھے, لمبے میدان ہوتے تھے, چاندنی ہوتی تھی, سورج اوپر ہوتا تھا, بہرحال میں گندے لطیفے سناتا تھا سب کو. یقین کیجیے سارے کہہ کے مار مار کے ہنستے تھے. انٹرٹینر تھا بیسکلی اس دور میں, اگر دیکھا جائے تو آج کل انٹرٹینر تھا میں اس دور میں. ہاں تو بھائی کیسا لگا اس کا شو؟ اگلے ایپیسوڈ میں میں اس کے بھونک بھی سناؤں گا اور اس کے کرتب بھی دکھاؤں گا. میں